वालेकुम। अच्छा, तो नवल अपनी पीक की तरफ जा रहा है। देख लो दोस्तों, आपके लिए कितने अच्छे राइटर्स और उनके जो अच्छे नवल्स होते हैं वो पहले पढ़ते हैं, उनको तैयार करते हैं और उसके बाद वो अपलोड होते हैं। लेकिन दुख की बात है कि आपकी तरफ से जो रिस्पांस है वो ना होने के बराबर है। प्लीज़ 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 लाइक कर दिया करें यार। क्या होता है, लाइक बटन प्रेस करें अंगूठे से। अंगूठा भी है, बटन भी है, पैकेज भी है। एक गिफ्ट होगा आपका मेरी तरफ। शुक्रिया। उर्दू नावल साइयाँ अगेन स्टार्ट करते हैं। लॉन्च में बीजान फरहीन शाह सोफे पर बैठी चाय पी रही थी और माहम उनके पास बैठी कोई बात बता रही थी। इरम सिबकतगिन की नज़र सामने फरहीन शाह के चेहरे पर टेक गए। किसी की मौजूदगी को महसूस करते फरहीन शाह ने सर उठाया तो आंखें फटी की फटी रह गई। हाथों से चाय का मग छूट कर लुढ़क गया। माहम बदक कर उठी और हैरत से दोनों को देखा। फरहीन शाह कांपते जिस्म से अपनी जगह से उठी। इरम सबकतगिन साइड तरफ से हंसी। मेरा आना इतना वाशितनाक नहीं था जितना तुम्हें महसूस हुआ। फरी, मेरी बहन, अपने शाल को एक तरह से बाजू पर ठीक करते तंजिया कहा। शाह हवेली के दरोद्वार जैसे चौकन्ना हो गए थे उस हस्ती के कदम रखने से। फरहीन शाह बेयकीनी से अपने सामने अपनी बहन को देख रही थी। इतने सालों बाद वो उसे देख रही थी। इरम उनकी ज़बान लड़खड़ाकर उनका नाम ले सकी। हाँ, मैं फरहीन शाह, तुम्हारी बहन। इरम सबकतगिन ने इस्तेज़ाया हंसते जताया। बेगम कहाँ हैं आप? मुझे डेरे के लिए निकलना है। लाउंज में यूसुफ शाह की भारी आवाज़ ने साहब को अपनी तरफ मुतवज्जा किया। वह अपना ध्यान कफ का लिंक सही करते हुए कमरे से बाहर आए थे और अब सीढ़ियों के कोने पर खड़े थे। हमेशा की तरह आज भी इरम सबकतगिन उनकी आवाज़ पर लरस सी गई थी। दिल उसी तेजी धड़का था जैसे कभी अपनी जवानी में धड़कता महसूस करती थी। यूसुफ शाह का जलाल रूप ऐसा था कि इरम सबकतगिन सीढ़ियों की सीध में खड़ी थी, लेकिन निगाहें उनकी आवाज़ पर, फरहीन शाह पर ही जमी हुई थी। हिम्मत ही नहीं होती कि सर जरा सा घुमाकर सीढ़ियों पर खड़े यूसुफ शाह को देख लें। फरहीन शाह ने इरम को देखा, फिर गर्दन घुमाकर यूसुफ शाह को देखा जो काफ लगा रहे थे। फिर से गर्दन घुमाकर इरम को देखा जिसकी मुंतशिर निगाहें अब उठने को तैयार थीं। फरहीन शाह ने बेशक बहुत मुश्किल से खुद का दिल यूसुफ शाह के लिए आमादा किया था, लेकिन अब उनका दिल पसीज रहा था इरम की मुंतशिर निगाहों पर जो यूसुफ शाह को देखने के लिए बेकरार थीं। इरम ने साकत नम आंखें घुमाकर यूसुफ शाह की तरफ उठाई जो दोनों कफ्स लगा चुके थे, लेकिन नीचे लाउंज की खामोशी पर ध्यान अभी तक नहीं दिया था। इरम की आंखें जैसे पत्थरा गई थीं यूसुफ शाह को देखकर। वही रूप, वही शख्सियत में जलाल, वही सहर तारी कर देने वाली नज़र और वही भारी आवाज़। कुछ भी नहीं बदला था यूसुफ शाह में। अगर बदला था तो सिर्फ ये कि उनके सर पर सईदों के सरदार की हैसियत से बड़ी पगड़ी थी, काले रंग की, और कंधों पर मैरून रंग की शाल थी। कॉम्पिटी के बालों से लग रहा था कि बालों में हल्की सफ़ेदी आ रही थी। घनी मूंछें थी जिनका ताव दिया गया था और हल्की हल्की दाढ़ी थी। इरम तो अपनी आंखें पलटना भूल गई थी। फरहीन शाह ने जोर से आंखें मेच ली और सर झुका लिया। महम अजीब ना समझे से ये सब देख रही थी। उसे ना ये सामने खड़ी औरत का पता था, ना ही अपने बीच जान की हालत की समझ आ रही थी कि अचानक उनकी बहन कहाँ से नमूदार हो गई थी। फरी जी, कहाँ हैं आप? यूसुफ शाह ने खामोशी पर दोबारा आवाज़ देते सर उठाया तो सामने खड़ी औरत को देखकर खामोश हो गए। वो नहीं पहचान सके थे जो सामने खड़ी थी। यूसुफ शाह ने अपनी निगाहों का रुख बदला क्योंकि आंख भर कर तो सिर्फ अपनी बेगम को देखते थे। दूसरी औरतों को देखने की अब तक चाह नहीं थी। नज़रों के फेर जाने पर इरम को दिल फिर से दुख गया था। वो अपना सर झटकती हंस दे, यानी उन्हें पहचानना ही नहीं गया। यानी आज भी यूसुफ शाह ने फरहीन शाह के अलावा किसी औरत को ना देखना चाहा, ना पहचानना। मैं कब से आवाज़ दे रहा हूँ आपको, जवाब क्यों नहीं दे रही आप? मुझे डेरे के लिए निकलना है, आप कहाँ हैं? मुझे कमरे भी नज़र नहीं आ रही। यूसुफ शाह सीढ़ियाँ उतरते फरहीन शाह के पास जाकर ज़रा गुस्से से बोले, लेकिन आवाज़ धीमी थी ताकि लॉन्ज में खड़ी औरत को उनका पता ना लगे। फरहीन शाह ने आंखें खोलकर सर उठाकर उन्हें देखा। आंखों में वाज़े कर्ब, वाज़े तकलीफ़ थी। आपको क्या हुआ है? यूसुफ शाह ने उनकी आंखों की तकलीफ पर पूछा, मगर फरहीन शाह
तड़पती निगाहों से यूसुफ शाह को देखने लगी, जैसे अपनी नज़रें उनके चेहरे से वार रही थी। ये फितरी था, वो भूली नहीं थी अभी जो इरम की वारिफ्ता निगाहें यूसुफ शाह पर थीं। उनका दिल खौफ से धड़क उठा था। शुगर थे यूसुफ शाह उनकी ज़िंदगी गुजारी थी उनके साथ, कैसे किसी और की वारिफ्ता निगाहों को बर्दाश्त करती। माहम बच्चे, यूसुफ शाह ने परेशान लहजे में पास करी माहम को बुलाया। जी आगा जान। वो फ़ौरन से 2 कदम आगे होते बोली, क्या हुआ तुम्हारी बीजान को? परेशानी से माहम से पूछा, लेकिन आंखें फरहीन शाह पर टिकी थी। आगा जान, वो औरत जो अभी आई है, इरम नाम शायद उनका। तब से बीजान ऐसे ही हैं। माहम ने फटाफट जितनी समझ थी बता दिया। वो भी इस सब सूरत हाल को समझने की कोशिश में थी। इरम के नाम पर यूसुफ शाह ने झटके से माहम को देखा, फिर फरहीन को। कौन? बेयकीनी से पूछा। फरहीन शाह की आंखों में पानी आ गया। शाह जी, आप तो बिल्कुल ही भूल गए, इतना बड़ा तो जुर्म नहीं था हमारा। तभी पीछे से इरम सबकतगिन की आवाज़ उभरी। यूसुफ शाह ने पलटकर उस सम्मत देखा जहाँ इरम थी। हाँ, वही थी, इतने सालों बाद उनके सामने। इरम, तुम यहाँ? यूसुफ शाह की हैरत से डूबी आवाज़ निकली, हाँ मैं यहाँ। इरम सबकतगिन कुछ सवालों के साथ, लेकिन आप तो पहचान भी नहीं रहे मुझे। आज भी नज़र अपनी फरीद जी पर ठहरी आपकी। फरीद जी पर दबाव देते वो हल्का फुल्का तंज कर गई। यूसुफ शाह ने लब भिंचे। बैठने का बोल दें, अब तो बूढ़ी हड्डियाँ हैं, अब इतनी देर खड़े रहने की हिम्मत नहीं रही। यूसुफ शाह को माजी की याद की तरफ इशारा करते कहा, हम डेरे पर जा रहे हैं, कोशिश करें मेहमान मेरे आने से पहले लौट जाएं। फरहीन शाह की तरफ गर्दन मुड़ते पूरे रोब से कहा और झटके से अपने शाल को कंधे पर डाला और तन फन करते हवेली से बाहर चले गए। बैठो आकर इरम। फरहीन ने खुद को संभालते सोफे की तरफ इशारा किया। अब वो यूसुफ शाह की जगह थी जिन्होंने डील करना था, तो इस सूरत में कमज़ोर पड़ना इरम फरहीन शाह के शायान शान नहीं था। इरम चलती सोफे पर बैठ गई। मुझे नहीं पता था कि तुमसे ऐसे सामना होगा कभी, फरहीन शाह ने संजीदगी से कहा। माम भी पास ही बैठ गई थी। मैंने भी नहीं सोचा था कि मैं पलट कर कभी शाह हवेली आऊँगी, मगर तुम्हारी हवेली के एक असूल ने मेरे कदम उस तरफ लाने पर मजबूर कर दिया। टांग पर टांग चढ़ाते कब? क्या मतलब? क्या बात कर रही हो? फरहीन शाह ने जांचते नजरों से देखते कहा, मुझे लगा था मेरे बाद बेटियों को वनी कर देने का असूल बदल डाला होगा शाह हवेली के सरदार ने, मगर अफसोस रहा अपनी खाम ख्याली पर। फरहीन शाह की तरफ देखते अच्छा खासा तंज मारा था। फरहीन शाह ने ज़ब्त से बर्दाश्त किया। खोल कर बात करो। उन्हें शाक गुजरा कि शायद इरम जान गई है अनाबिया के वनी के बारे में। तुम्हें इल्म नहीं फरहीन कि तुम्हारी हवेली की बेटी किसके पास गई है वनी में? इरम सबकतगिन का लहजा अब सपाट हुआ था। फरहीन शाह के माथे पर बाल पड़े। मेरे घर आइए, मेरे बेटे के निकाह में। अबरू उचकाते जहर खुंद लहजे में कहा, क्या? फरहीन शाह को बुरी तरह से झटका लगा। वो तो न्याज खोकर कि बेटे को दिया हमने। तुम्हारा बेटा कौन है? वो जितनी हैरान होती उतना कम था। शर्म नाम की चीज़ है तुम लोगों में, बेटियों को खिलौना समझना। कब छोड़ोगे? क्यों नहीं अपना बेटा दिया उन्हें खून बहा में? हवेली के हिसाब से हसीन बेटी क्यों दी तुम लोगों ने? दिल नहीं कांपा। वही रवायत दोहराते हुए जो कई साल पहले मुझे पेश करते वक्त निभाई थी। इरम सबकतगिन पूरे जोश से चिल्लाए। फरहीन शाह का चेहरा जर्द पड़ गया। माम का हरस से मुंह और आंखें दोनों खुल गईं। मेरा बेटा, उसे जितनी इज्जत दी जाए कम में फरहीन शाह। जैसे तुम्हारी बेटी को इज्जत दी, नाम दिया अपना, उन लोगों के पास नहीं छोड़ा जिनके हवाले तुम हवेली वालों ने किया था। इरम के बाद पूरे लाउंज में गूंज रही थी। फरहीन शाह पर जो इनकशाफ हुआ था वो उन्हें ढेरों ज़मीन में धन सानने के लिए काफ़ी था। उस दिन भी शाह हवेली की सबसे हसीन बेटी की कोई गलती नहीं थी, बस उसे इस हवेली के गद्दी नशीन के खून बहा में पेश कर दिया था। और आज भी तुम लोगों ने इस शाह खानदान के गद्दी नशीन की जान की खातिर उस हवेली की सबसे हसीन बेटी कुर्बान की। इरम सबकतगिन का चेहरा सुर्ख हो गया था। वो यही सब कहने आई थी इस हवेली में। तब खामोश थी कि खामोशी रहना था, मगर अब उन्हें किसने रोकना था? तुम्हारे घर अनाबिया। फरहीन शाह की आवाज़ भर आई। यकीन नहीं आता तुम लोगों के दिल क्यों नहीं कांपते? फरहीन शाह, मुझे वनी किया था उस शख्स से जो तुम्हें चाहता था। इरम गुस्से से दर्द से बोली। फरहीन शाह ने आंखें मेच लीं। माँ हमने हैरत से इरम को देखा। ये पुरानी बात है फरहीन, बहुत मुश्किलों से ये बात कही। पुरानी बात नहीं, बात आज भी इतनी तरोताज़ा है जितनी पहले थी, इस वक्त थी। आज भी सबकतगिन तुमसे मोहब्बत करते हैं। इरम की आवाज़ में दर्द थी। फरहीन ने झटके से सर उठाया।
ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرین شاہ کے حلق سے الفاظ ٹوٹ رہے تھے۔ اگر ایسا نہ ہوتا نا تو آج جسے میں اپنا بیٹا کہہ رہی ہوں وہ سچ میں میری کوکھ سے ہوتا، مجھے اڈاپٹ نہ کرنا پڑتا۔ ارم کے الفاظ پوری حویلی کی در و دیوار ہلا گئے تھے۔ فرین شاہ مسلسل نفے میں سر ہلا رہی تھی۔ مہم تیزی سے اوپر بھاگی تک بھی جان کے کمرے سے انہیں لاش کے، کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ شاید جو باتیں ہو رہی ہیں اسے اس طرح کا اٹیک آ سکتا ہے۔ بہت کم اٹیک ہوتا تھا لیکن اب اسے لگ رہا تھا کہ ایسا کچھ ہوگا۔ تم نے مجھے ہر جگہ مات دے دی فرین۔ سبقت گیر نے تمہارے ساتھ اولاد کا خواب دیکھا تھا، مجھے کیسے یہ حق دیتے؟ نہیں دے سکے۔ اتنے کھڑے اپنی محبت میں کہ 2 مہینے بعد آتے ہیں گھر صرف ایک رات اپنے بیٹے کے ساتھ بیٹھنے کے لیے۔ ایسا کیا ہے تم نے جو نہ یوسف شاہ کو دور ہونے دے رہا نہ اس سبقت گیر کا پیچھا چھوڑ رہا ہے۔ ارم اپنی جگہ سے اٹھ کر درد سے پھنکاری تھی۔ اس اونچی آواز پر ملیحہ اور زمر تیسری منزل سے نیچے بھاگنے کے انداز میں آئی تھیں۔ سہیلا، فضیلت اور زوبیہ فریشہ اور اسام کے ساتھ درگاہ پر چادر چڑھانے گئی تھیں۔ ان کی منت جو تھی کہ ان کے بچے شادی کر لیں تو چادر چڑھانے آئیں گی۔ چپ کر جاؤ ارم، خدا را چپ کر جاؤ۔ فرین شاہ ان کے سامنے ہاتھ جوڑتی رو دی۔ یہ ان کی ذات کی تذلیل کی اس عمر میں بھی ماضی نے پیچھا نہ چھوڑا تھا۔ وہ بیدام سی صوفے پر بیٹھی بھی جان تبھی ملیحہ اور زمر ان کی طرف بھاگی۔ تم تو سن کر بے بس ہو گئی ہو، میں نے تو سہا ہے فرین، دیکھو میرا حال، مجھ پر تو ظلم کیے تم سب نے مل کر۔ ارم سبقت گیر فرین شاہ کے سامنے آ رکی۔ فرین نے نفے کرتے اسے دیکھا۔ میری زندگی کا تماشا لگا تھا جب میر پور گاؤں پورا آیا تھا فیصلہ سننے، جن میں 90% یہ دیکھنے آئے تھے کہ شاہوں کی سب سے حسین بیٹی کیسی ہے۔ ارم سبقت گیر کی آنکھیں پانی سے بھر گئیں۔ اس وقت کو دوبارہ یاد کر کے میرا تماشا ایسا لگا کہ میرے حصے وہ انسان آیا ہی نہیں جو میری محبت تھی اور وہ تمہارے پاس تھا۔ ارم سبقت گیر کا لہجہ بھیگ گیا۔ اور میرے پاس وہ شخص ہے جو تمہاری محبت تھا۔ ارم نے دانتوں کو پیستے فرین کی طرف انگلی کی۔ فرین شاہ اپنے ماضی کو یاد نہیں کرنا چاہتی مگر یاد آ رہا تھا۔ سب نے مل کر توڑا ہے مجھے، سب نے، بس گناہ یہ ہوا تھا کہ شاہوں کی بیٹی کو ایک شہزادہ پسند آ گیا تھا اور اس کا گناہ شاہ خاندان کے سردار کے سامنے آ گیا اور سردار لڑ پڑا اپنے بیٹی کی پسند کے لیے۔ ایسا لڑا کہ شاہ حویلی کے در و دیوار پر محبت پر خنجر چلاتے ہوئے یادیں چسپاں کر دیں۔ ارم سبقت گیر اب باقاعدہ رو پڑی تھی۔ ارم مجھے معاف کر دو، میں ایسا نہیں چاہتی تھی، ایسا کچھ بھی نہیں چاہتی تھی۔ فرین شاہ اٹھ کر ان کے سامنے آتی بے بسی سے روتے بولے، نہیں کر سکتی معاف۔ اس دن بھی یوسف شاہ سے قتل ہوا تھا تو ونی میں اس کی نسبت کو اس کی مانگ کو بھیجنے کی بجائے مجھے بھیجا گیا کیونکہ شاہ جی میں اتنی غیرت تھی کہ اپنی مانگ نہیں دے سکتے تھے۔ فرین کے ہاتھوں کو جھٹک دیا تھا جو ارم کے ہاتھوں کی طرح بڑے تھے۔ آج بھی تم لوگوں نے یہی کیا، قتل یوسف شاہ کے بیٹے سے ہوا اور اس کی مانگ کی بجائے تم نے ایک حسین لڑکی کو ونی کر دیا۔ تاریخ دہرا دی شاہ حویلی کے باسیوں نے۔ واہ! ارم سبقت گیر تالی بجاتے ہوئے کہا۔ زمر کی آنکھیں بھیگیں اس بات پر اور سر جھک گیا۔ یہ جو باتیں اب کھلی تھی اس نے سب کو حیران کر دیا تھا۔ اس وقت حویلی کے مرد حویلی میں نہیں تھے ورنہ یہ راز وہ اپنی اونچی گنگرج میں دبا دیتے، کبھی باہر نہ آنے دیتے۔ پلیز ارم بس کر دو۔ فرین نے اس کے ہاتھوں کو زبردستی پکڑا۔ 30 سال گزر گئے فرین، میں نے صبر کیا بہت، بے حد، بے انتہا۔ کیوں؟ مجھے سکون کب ملے گا؟ ہاں، نہ محبت دی اس حویلی نے مجھے اور نہ کسی کی محبت بننے دیا، کب مجھے سکون ملے گا؟ وہ فرین کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ نکالتی حسینانہ انداز میں چیخی۔ ملیحہ اور زمر کی آنکھیں بھیگ چکی تھیں۔ مہم جو کب سے سیڑھیوں پر کھڑی تھی وہ ان باتوں کے بعد نیچے آنے کی ہمت نہ محسوس کر سکی، جیسے ان رازوں نے ٹانگوں سے جان نکال دی تھی۔ دنیا کو دکھانے کے لیے میں نے کمر کو اڈاپٹ کیا، لوگ مجھے بانجھ کہنے لگ گئے تھے۔ فرین، میں بانجھ تھی کیا؟ کیسے سب کو بتاتی کہ میں بانجھ نہیں ہوں بلکہ بدقسمت ہوں جو انچھوئی ہے، جسے چھونے کے لیے اس کا شوہر راضی نہیں ہے۔ وہ بے بسی سے چیخ رہی تھی۔ 30 سالوں کا دکھ کرب صبر اب چیخوں میں نکل رہا تھا۔ خدا قسم اگر کمر نہ ہوتا تو آج ارم زندہ نہ ہوتی۔ اس کی میں نے تربیت کی ہے، میں نے عورت کی عزت کرنا سکھائی ہے اور اسے بتایا عورت صرف محبت کی بھوکی ہے، اسے عزت اور محبت کی بھوک ہوتی ہے اور وہ سمجھا بھی ہے۔ ارم نے خود کو سنبھالتے اپنے چہرے سے آنسو صاف کیے۔ لیکن تم لوگوں نے ایک اور ارم اور ایک اور سبقت گیر میرے گھر میں کھڑا کر دیے۔ پر شکر مناؤ، میرا بیٹا قمر ہے، سبقت گیر نہیں۔
وہ تمہاری انابیہ سے بے لوث محبت کرتا ہے۔ ارم نے تنزن مسکراتے کہا، پلیز ارم، معاف کر دو مجھے۔ فرین نے ایک بار پھر اس کی طرف بڑھنا چاہا۔ ان کی بہن تھی، اتنے سالوں بعد ملن ہوا تھا، سینے سے لگانا چاہتی اسے۔ بس اب مجھ سے یا مزید رکا نہیں جائے گا۔ اپنے قدم پیچھے لیتے کہا، مجھ سے مل تو لو۔ فرین شاہ نے درد بھری آواز سے کہا، ارم سبکتگین نہیں چاہتی کہ وہ جب اس بار سبکتگین آئیں تو مجھ سے تمہاری مہک محسوس کریں۔ میرے لیے اس عمر میں مزید کوئی تکلیف سہنا مشکل ہے۔ اللہ حافظ۔ درد کو کندھوں پر اپنی چادر کو کندھوں پر درست کرتے تیز سے مڑ گئیں اور تیز قدموں سے باہر کا راستہ لیا۔ فرین شاہ بے دام سے صوفے پر گر گئی۔ بھی جان اور لونج میں تینوں کی آوازیں بلند ہوئیں اور فرین شاہ کی طرف بڑھیں۔ ماضی، شکر ہے تم آج آئی، تمہیں میں نے بڑی اہم خبر دینی ہے۔ ارم جو کب سے ویٹنگ ایریا میں کھڑی سہیلا کا انتظار کر رہی تھی کہ اس کے آتے وہ تیز بولے، اوہو کیوں میرا انتظار، خیریت؟ پکا تم نے کام نکلوانا ہوگا۔ سہیلا اپنے شال کو کندھوں سے اتارتی ہوئی بولی، کتنی بدتمیز ہو۔ ارم نے اس کے کندھے پر تھپڑ مارا جس پر سہیلا نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ تمہیں میں نے یہ بتانا تھا کہ آج شاہ حویلی میں بڑی ہلچل ہے اور مجھے کوئی بتا نہیں رہا۔ اداس سی شکل بناتی وہ پاس بینچ پر بیٹھ گئی۔ چہرے پر 2 انگلیوں سے نقاب پکڑا ہوا تھا، بس آنکھیں واضح تھیں جو ہلکے بھورے رنگ کی تھی۔ کیوں؟ سہیلا نے ناسمجھی سے پوچھا۔ ارے یار، یہ بڑوں کے درمیان سب جو کشمکش پکتی ہے نا، بچوں تک کہاں نہیں رہتے ہیں۔ بس اتنا پتہ لگا ہے کہ اس حویلی میں کوئی آ رہا ہے۔ آنکھوں کو چھوٹی کرتی وہ پرسوچ نگاہوں سے بولی، ارے واہ، میں نے سنا ہے کہ حویلی میں جب کوئی آتا ہے تب اہتمام اور سجاوٹ دیکھنے والی ہوتی ہے۔ بہن، مجھے بھی لے جانا اپنی حویلی میں۔ سہیلا نے پرجوش سے ہو کر اس کا بازو پکڑا۔ او بہن چھوڑو میرا بازو، حلیہ دیکھو تم اپنا، دوپٹہ گلے میں ہوتا ہے، بال تمہارے مشکل سے کندھے تک ہیں، اوپر سے میک اپ کرتی ہو، تمہیں میں حویلی لے گئی تو میرا کالج آنا بانا بند کر دیں گے اور کسی بھی شہزادے سے اٹھا کر شادی کر دیں گے۔ ارم اس کی گرفت سے اپنا بازو نکالتے جھرجری لیتے بولی اور اس پر سہیلا کا جاندار کہکا لگا، مجھے کبھی کبھی لگتا ہے تم قید خانوں سے نکل کر آئی ہو۔ اتنے اصول، اتنی پابندیاں، اف میرے گھر تو میں تو گھر سے بھاگ جاؤں یا ایک دن میں اللہ کے پاس سیدھا۔ سہیلا نے آنکھیں مٹکاتے ہوئے کہا، چلو فرین، تم لیکچر لینے چلے گی یا ہمیں بھی چلنا چاہیے؟ ارم نے وقت دیکھتے اس کا ہاتھ پکڑا اور کلاس کی طرف بڑھ گئی۔ آپ جانتے ہیں نا شاہ جی کہ فرین کی بات ہمارے بیٹے یوسف سے جڑی ہے اور ارم کا نام ہمارے سامر سے جڑا ہے، تو ذکیہ نے ابھی تک کیوں نہیں اپنی بچیوں کو بتایا کہ ان کی شادی یہاں ہوگی؟ بھی جان پریشانی سے بول رہی تھی۔ کیوں پریشان ہوتی ہو؟ وہ یہیں کریں گے۔ بھلا آج سے پہلے کبھی شاہ خاندان میں، سید خاندان میں شادی بھی کسی اور خاندان یا ذات میں ہوئی ہے؟ جب بچپن میں جوڑ دیے جائیں نام تو وہیں ہوتے ہیں ہر صورت۔ اب بھی ایسا ہی ہوگا۔ شاہ جی نے مونچھوں کو تو دیا اور کمرے سے باہر چلے گئے، لیکن بی جان پریشان تھے کیونکہ ان کا سامر اس بات سے انجان تھا کہ اس کا نام ارم سے جڑا ہے، کیونکہ وہ بچپن سے اپنی خالہ کے پاس پنڈی رہتا تھا اپنے گھر کی نسبت۔ پھر یوسف اور سامر اکٹھے پڑھائی کے لیے امریکہ چلے گئے، لیکن یوسف شاہ کو بھی جان یاد کرواتی رہتی تھی کہ اس کا نام فرین سے جڑ چکا ہے جسے کبھی یوسف شاہ نے دیکھا نہیں تھا ایک حویلی میں رہتے ہوئے، کیونکہ اس کا زیادہ وقت حویلی سے باہر گزرتا تھا۔ یوسف شاہ کو بورڈنگ سکول میں ڈالا تھا جس کی وجہ سے وہ مہینہ میں ایک بار ملنے آتا، جس پر کوئی بھی لڑکی سامنے نہ آنے پاتی۔ جب بڑے ہو کر وہ امریکہ جانے لگے تو دلی خواہش تھی کہ وہ فرین کو دیکھ، لیکن ایسا ممکن نہ اس کا۔ ان وقتوں میں بڑوں کا ڈر اور خوف بہت ہوتا تھا اور یوسف شاہ تو کسی صورت ان مردوں میں سے نہیں تھے جو شاہ حویلی کے اصول توڑتے، جن میں صاف تھا کہ شادی سے پہلے ایک دوسرے کو دیکھنا بے شرمی ہے، اور یوسف شاہ بے شرم نہیں تھے۔ امریکہ جاتے وقت بی جان نے سختی سے دونوں بھائیوں کو کہا کہ باہر دل نہ لگا لینا، جس پر دونوں نے مطمئن کیا کہ وہ ایسے نہیں اور ایسا ہی تھا۔ دونوں کے اندر فلرٹ کرنے والا کیڑا نہیں تھا۔ اب حویلی کو سجایا جا رہا تھا کیونکہ حویلی میں ان دونوں کی واپسی تھی۔ فرحاد اور مدثر 2 ہی بھائی تھے۔ فرحاد کے 4 بچے تھے اور مدثر کی بس 2 بیٹیاں۔ دونوں بیٹیاں یعنی فرین اور ارم کا نام فرحاد شاہ کے بیٹے یوسف اور سامر کے ساتھ بچپن میں طے ہو گئے، لیکن مدثر نے صاف کہا تھا کہ وہ بچوں کو بتا کر ان کا دماغ اس طرف نہیں لگانا چاہتے، جب بڑی ہوں گی ان کی بیٹیاں تو بتا دیں گے۔ ویسے بھی کون سا سید خاندان میں باہر شادی کی اجازت تھی، تو اس بات پر مسئلہ نہ ہوا۔
ادھر سامر کیونکہ اپنی خالہ کے پاس ہوتا تھا تو اسے بھی لا علم رکھا گیا۔ بڑوں کے مطابق بچوں کی کیا مجال کہ منع کریں ان کے فیصلے کو۔ ادھر مدثر کی دونوں بیٹیاں بے حد حسین تھیں۔ فرحین بڑی تھی اور ارم چھوٹی۔ دونوں کا حسن ہاتھ لگانے سے میلا ہوتا تھا، لیکن اگر مقابلہ کیا جاتا تو ارم زیادہ حسین تھی۔ دونوں ہی شاہ حویلی کے اصولوں کو زیر سایہ پلی بڑی تھی۔ پردہ نقاب اس وقت بہت سخت اور یہ دونوں ہی کرتی تھیں۔ فرحین کا مزاج ذرا سمجھدار والا تھا، بہت شوق نہیں تھا، لیکن ہلکی پھلکی شوخی اپنے مزاج میں رکھتی تھی، جبکہ ارم وہ ایک قسم کا پٹاخہ تھی، بہت چنچل، بہت نٹ کھٹ، بہت چلبلی سی، اپنے والدین اور بہن کی لاڈلی، لیکن جب خاندان کے سامنے ہوتی تو ان دونوں بہنوں سے زیادہ سنجیدہ کوئی نہیں تھا۔ نہ فرحین جانتی تھی کہ اس کا نام کس سے جڑا، نہ اس کے دل میں ابھی تک کسی مرد کا پیرا تھا، نہ ارم جانتی تھی، لیکن وہ خوابوں کو پورا کرنا پسند کرتی تھی۔ اسے کہانیوں کی طرح کا راجکمار چاہیے تھا جو اسے بے پناہ محبت کرے۔ دونوں کی قسمت میں کیا تھا یہ تو کسی کو بھی علم نہیں تھا۔